राजौरी कोटरंका के गांव बढ़ाल जाना हुआ। ये वही गांव है जहां 17 मौतें हो चुकी हैं और ये अमवात क्यों हो रही हैं, इसका पता लगाने में अभी तक तमाम इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज नाकाम हुई हैं। और कल ऑनरेबल होम मिनिस्टर ने इंटर मिनिस्ट्रियल टीम बनाई जो इस पूरे मामले की इन्वेस्टिगेशन करेगी। कहने का मतलब ये कि जम्मू कश्मीर से लेकर दिल्ली सरकार तक ये कोशिशें कर रही हैं कि पता तो चले कि आखिर ये अमवात हो क्यों रही हैं। मैं अपने सफ़र की रुदाद आपको सुनाना चाहता हूं कि जब राजौरी से बढ़ाल की तरफ सफ़र किया और बढ़ाल से राजौरी वापस आया, रास्ते में क्या क्या देखा और जिन लोगों से मिला उन्होंने क्या क्या कहा। आप राजौरी से बढ़ाल या कोटरंका की तरफ कभी भी जाएंगे तो आप देखेंगे कि रास्ते में जगह जगह आपको दरगाहें मिलेंगी। ये वो दरगाहें हैं जिनसे इस इलाके के लोग बहुत अकीदत और मोहब्बत करते हैं। इन दरगाहों का जगह जगह होना इस बात का सबूत है कि इस पूरे इलाके में इन दरगाहों का बहुत असर है और वहाँ के लोग भी इन दरगाहों को बहुत मानते हैं। जिस शख्स से भी मेरी बात हुई, यहाँ से जाते हुए एक हमसफ़र थे जिनका ताल्लुक़ वहीं राजौरी से था, वो भी बता रहे थे कि इस पूरे इलाके में दरगाहों का एक पूरा जाल बिछा हुआ है और लोग बड़ी तादाद में इन दरगाहों के साथ जुड़े हुए हैं। आपने इलेक्शन में भी देखा था कि किस तरह बाजी साहिबान की इलेक्शन में एंट्री होती है और किस तरह हर वो शख्स जो यहाँ से इलेक्शन लड़ रहा था किसी ना किसी तरीके से ये चाहता था कि बाजी साहिबान का दस्ते शफ़क़त इनके सर पर हो ताकि वो यहाँ से जीत हासिल कर सकें। इलेक्शन अपनी जगह, लेकिन ये गरीब लोग, वहाँ की आवाम बड़ी तादाद में दरगाहों से जुड़ी हुई है। और बहुत से किस्से कहानियाँ जो शख्स हमारे साथ थे उन्होंने हमें सुनाई कि ये करामात हैं इन दरगाहों की। इन बुज़ुर्गों ने माजी में ये सब करामात करके दिखाई हैं। तो मेरा सवाल ये था कि माजी में जो हो चुका, जो आप करामात दिखा रहे हैं, जो आप बता रहे हैं, इस पर यकीन करना आज के दौर में मुश्किल है। तो उन्होंने कहा नहीं, यहाँ की तमाम आबादी इस बात को सच मानती है और ये मानती है कि ये तमाम करामात इन बुज़ुर्गों ने करके दिखाई हैं। ये वहाँ के लोगों से जब आप बात करेंगे तो आपको आसानी से समझ में आएगा कि यहाँ के लोग किस तरह अपने पीर को, अपने मुर्शद को और अपने बाजी को मानते हैं। लेकिन एक सवाल मेरा था बहुत से लोगों से, जो इस गुफ्तगू को सुनेंगे उनसे भी मेरा एक सवाल कि वो लोग, वो दरगाहें जिन्हें हम बहुत मानते हैं, जिनका हमारे दिल में बहुत एहतराम है और जिन दरगाहों पर ये लोग सुबह दोपहर शाम हाज़िरी देते हैं, इस उम्मीद पर, उम्मीद नहीं बल्कि इस यकीन पर कि जितनी भी मुसीबतें हैं वो टल जाएंगी, हमारी मुरादें पूरी होंगी, हमारे ऊपर जो परेशानियां आई हैं उन परेशानियों से छुटकारा हमें इन दरगाहों से मिलेगा। ये अकीदत है, ये एहतराम है, ये मोहब्बत है बुज़ुर्गों के साथ जो कब्रों में दफन हैं और जो वहाँ मुजाविर हैं उनके साथ भी। लेकिन इसी गांव में जहाँ चारों तरफ दरगाहें ही दरगाहें हैं, जहाँ चारों तरफ बाजी साहिबान के मानने वाले बच्चे से लेके बूढ़े तक मौजूद हैं, उसी गांव में 17 लोगों की मौत हो जाती है। इन्वेस्टिगेशन टीम अपनी जगह पर, डॉक्टर्स का कहना अपनी जगह पर, वो बाजी साहिबान जो इन लोगों की मुरादें पूरी करने का दावा करते थे, वो बाजी साहिबान जिनसे ये लोग इतनी अकीदत और मोहब्बत रखते हैं, वो बाजी साहिबान जिनसे मोहब्बत रखने की एक वजह ये है कि हमारे ऊपर आने वाली मुसीबतों को ये टाल देंगे। लेकिन इस गांव पर जब मुसीबत आई तो अभी तक किसी भी बाजी साहब का कोई बयान हमारे सामने नहीं आया है कि ये मुसीबत क्यों आई है, ये आफत क्यों आई है, ये अमवात क्यों हो रही हैं, इसको रोका कैसे जा सकता है। ये तमाम चीज़ें बाजी साहिबान को सामने लानी चाहिए थी या सामने लानी चाहिए, क्योंकि ये बड़ी तादाद जो आपसे अकीदत रखती है, आपसे मोहब्बत करती है, इस अकीदत और मोहब्बत का एक सबब ये भी है
کہ آپ ان کی مشکلات کو دور کریں گے، ان کے اوپر پریشانیاں آئیں گی تو آپ ان کو ٹال دیں گے۔ یہی وہ وقت ہے جب باجی صاحبان کو یہ ثابت کرنا ہے کہ چند لوگ جو آپ کے اوپر اعتراض کرتے ہیں ان کا منہ بند ہو۔ یہی وقت ہے جب باجی صاحبان کی اس علاقے کو سب سے زیادہ ضرورت ہے۔ شاید پوری تاریخ میں کبھی باجی صاحبان کی ضرورت اتنی اس علاقے کو رہی ہو، اور شاید مستقبل میں کبھی باجی صاحبان کی ضرورت اس علاقے کو اتنی ہو۔ آج یہ علاقہ غمزدہ ہے، آج یہ تمام کے تمام لوگ خوف میں، ہراس میں زندگی جی رہے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو آپ کو اپنا پیر و مرشد مانتے ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جو یہ مانتے ہیں، دل سے مانتے ہیں۔ آپ ان کی تمام پریشانیوں کو حل کرتے آئے ہیں، حل کر رہے ہیں، آگے بھی حل کریں گے۔ تو یہ وقت ہے ان تمام لوگوں کو جواب دینے کا، ان تمام لوگوں کے منہ بند کرنے کا جو آپ پر اعتراض کرتے ہیں۔ بتائیے یہ اموات کیسے ہوئیں؟ بتائیے یہ اموات رک کیسے سکتی ہیں؟ بتائیے یہ عذاب ان پر نازل کیسے ہوا؟ بتائیے یہ اس پریشانی میں مبتلا ہوئے ہیں تو اس کا سبب کیا ہے؟ آپ بہت بڑا اجر عظیم کمائیں گے، بہت بڑا کام کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ انویسٹیگیشن ایجنسیز کے لیے بھی آپ بہت بڑا کام کر سکتے ہیں۔ سرکار کی اس پریشانی کو دور کر سکتے ہیں، انویسٹیگیشن ایجنسیز کی مدد کر سکتے ہیں، اور انویسٹیگیشن ایجنسیز کو بتا سکتے ہیں کہ اصل بات کیا ہے، سچ کیا ہے، انویسٹیگیشن کس طرف کرنی ہے، کون ہے اس اموات کے پیچھے، کیا خدائی آفت ہے، بیماری ہے، کسی کا ہاتھ شامل ہے اس کے قتل میں۔ یہ تمام چیزیں سامنے لائیے تاکہ ان لوگوں کا، ہم لوگوں کا جن کا بہت زیادہ یقین آپ کے اوپر ہے، یہ یقین پختہ ہو سکے، اور وہ لوگ جو اعتراض کرتے ہیں ان کو دندان شکن جواب دیا جا سکے، اور وہ بھی آپ کے مرید ہو سکیں۔ اور اس سے بھی بڑا کام، یہ لوگ جو مرے ہیں کم سے کم ان کی موت کا سبب، جہاں تمام ایجنسیز فیل ہو چکی ہیں ابھی تک، جہاں کچھ پتہ نہیں چل رہا ہے، وہاں آپ ان اموات کا سبب بتا کر کم سے کم لوگوں کی پریشانی کم کر سکتے ہیں کہ ان لوگوں کی موت اس طرح ہوئی ہے کیونکہ یہی وہ لوگ ہیں جو آپ کے پیچھے چلتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو آپ کو مانتے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو یہ دل سے مانتے اور سمجھتے ہیں کہ آپ ان کی پریشانی کو ٹال سکتے ہیں، آپ ان کی مصیبت کو دور کرنے والے ہیں۔ ان کی مصیبت بھی کم کریے، انویسٹیگیشن ایجنسیز کی بھی مدد کریے، تاکہ پتہ چلے کہ باجی صاحبان سے محبت عقیدت کرنے والے لوگ بے وجہ عقیدت و محبت نہیں کرتے ہیں، بلکہ انہیں پتہ ہے کہ آپ پریشانی میں ان کی مدد کریں گے۔ جب ان کے اوپر آفت آئے گی، آپ اس آفت کو ٹالنے کا سبب بنیں گے۔ ان لوگوں کا جو آپ کے اوپر یقین ہے، اعتماد ہے، بھروسہ ہے، اسے مضبوط کریے۔ ہم یہ کہنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ آپ نے ساری زندگی ان لوگوں کا استحصال کیا، اپنے پیچھے لگا کے رکھا، اور صرف سیاستدانوں کی طرح الیکشن کے وقت آپ یہ طے کرتے ہیں کہ ان تمام لوگوں کو کس کی طرف جانا ہے۔ اگر یہ تمام لوگ آپ کے کہنے پر کسی ایک طرف ہو جاتے ہیں تو اب یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ جب ان پر آفت آئی ہے، ان پر پریشانی آئی ہے، اللہ نہ کرے یہ پریشانی کبھی دوبارہ آئے، اور شاید ہی اس طرح کی پریشانی سے یہ پورا علاقہ گزرا ہو، اس پریشانی سے نکالنے کا سبب بنائیے۔ اس پریشانی سے یہ تمام لوگ کیسے باہر نکلیں گے؟ جہاں نگاہیں سرکار اور انویسٹیگیشن ایجنسیز کی طرف ہیں، وہاں نگاہیں آپ کی طرف بھی ہیں، کیونکہ یہ آپ کے ماننے والے لوگ ہیں اور آپ کے پیچھے چلنے والے لوگ ہیں، اور آپ جو دعوے کرتے آئے ہیں تمام پریشانیوں کا حل ہماری درگاہ پر موجود ہے، وہ پریشانیاں دور کریے۔ یہ پریشانی حل کرنا آپ کے لیے کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ آپ کی درگاہوں پر، آپ کے آستانے پر، آپ کے پاس تو بے اولاد لوگ
اولاد کی تمنا اور خواہش لے کر آتے ہیں، اور آپ کی دعاؤں سے جہاں لوگوں کو اولاد مل جاتی ہے، جہاں بے اولاد لوگ اولاد لیتے ہیں، روزگاروں کو روزگار ملتا ہے، جہاں جو لوگ پڑھے لکھے پریشان آپ کے پاس آتے ہیں تو انہیں نوکری ملتی ہے، وہاں یہ کچھ نہیں ہے، صرف اتنا کرنا ہے، بس آپ بتا دیجئے اس پریشانی کا سبب کیا ہے، اس آفت و بلا کا سبب کیا ہے، تاکہ ہمارا بھروسہ اور یقین آپ کے اوپر مضبوط ہو سکے۔